We are here in a very, I would say, important and substantial session devoted to Justice Dr. Javed Iqbal Sahab. And in this session, I have with me Khalid Ahmed Sahab, who is not required of any recognition. Our country is a very famous and famous Danishwar, senior editor, journalist, اور کوئی روایتی صحافی نہیں ہیں انہوں نے اپنی صحافت کے ذریعے بہت بولڈ پوزیشنز لی ہیں اور بہت اہم موضوعات پہ جو کہ سوسائٹی کے ریفرنس سے اسٹیٹ کے ریفرنس سے بہت نیڈ آف دا آور تھے کہ جی ان تھیمس پہ ڈیبیٹ ہو ان موضوعات پہ انہوں نے فرائیڈے ٹائمز کے زمانے میں فرنٹیئر پوسٹ کے زمانے میں اور اب جب ایک اور جریدے سے یہ وابستہ ہیں یہ لکھ رہے ہیں اور جسٹس ناصرہ جاوید اقبال صاحب ہیں ہمارے ساتھ جو جاوید اقبال صاحب کی رفیقہ حیات ہونے کے ساتھ ساتھ ان کی ہم پیشہ بھی رہیں اور دو زاویوں سے یہ گفتگو کر سکتی ہیں ایک ان کی اہلیہ کی حیثیت سے اور پھر ایک قانون کے پیشے میں ان کی ہم سفر ہونے کی حیثیت سے میرے لیے ذاتی طور سے بڑی یہ خوش قسمتی کی بات ہے کہ سیشن کو میں ماڈریٹ کر رہا ہوں میرا نام ڈاکٹر جعفر احمد ہے میں کراچی یونیورسٹی کے پاکستان اسٹڈی سینٹر سے وابستہ ہوں پروفیسر اور ڈائریکٹر کی حیثیت سے تو جو یہ سیشن رکھا گیا ہے اس کا عنوان ہے آیا ہمارے دیس میں ایک خوش نوا فقیر یہ فیض صاحب کا ایک مصرع ہے جو اقبال کے حوالے سے انہوں نے کہا تھا اور بہت زبردست ٹریبیوٹ فیض صاحب نے پیش کیا تھا اقبال کو اپنی اس نظم میں جو سیشن ہے اس کا عنوان ہے ریممبرنگ جسٹس جاوید اقبال جاوید اقبال صاحب پر بہت لمبی گفتگو ہو سکتی ہے ان کی کئی کتابیں ہیں ان کی بائیوگرافی بھی ہے اور ان کی کئی حیثیتیں ہیں پہلی تو ان کی حیثیت جو بہت معروف ہے کہ وہ علامہ اقبال کے صاحبزادے تھے اور شاید زندگی کا ایک بڑا حصہ ان کا اسی شناخت کے ساتھ گزرا کہ وہ اقبال کے بیٹے ہیں سب سے پہلے تو میں سوال کروں گا خالد احمد صاحب سے کہ آپ جسٹس جاوید اقبال کو کہاں پلیس کرتے ہیں ان کی ہماری فکری تاریخ میں یا فکری تاریخ کے شارحین میں ان کی پلیسمنٹ آپ کی دانش میں کہاں ہے میرے خیال میں ابھی اس سے پہلے سیشن نفسیات پہ ہو رہا تھا جاوید اقبال کے سامنے سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ وہ ایک بہت بڑے باپ کا بیٹا تھا اور اس کی اپنی شناخت کا مسئلہ بھی تھا اور جسٹس ناصرہ یہاں پر ہیں میرا خیال یہ بھی ہمیں بتائیں گی کہ ایک بہت بڑے باپ کا بیٹا ہونا اور پھر اپنی شناخت کو ڈھونڈنا یہ میرا خیال ہے کہ ان کی زندگی کا ایک اصول بن گیا جس وقت وہ یہاں سے ایک تو یہ فلسفے میں اول آئے ایک تو یہ ہے کہ ذہین بہت تھے لوگوں نے کہا کہ یہ کھلنڈرا پن ہے اس میں یا علامہ اقبال سے اتنا مختلف ہے لیکن جب فلسفہ انہوں نے یہاں پہ کیا تو گورنر موڈی سے انہوں نے اپنا انعام لیا اور اس کے بعد جس وقت حیرت کی بات یہ ہے کہ اگر ان کی آپ ڈائری پڑھیں جو کہ چھپی ان کے آخری دنوں میں تو وہ جب انگلینڈ جا رہے تھے پی ایچ ڈی کرنے کے لیے تو جس وقت حجاز کے اوپر سے ہو کے گزرے ریڈ سی کے ذریعے تو وہاں پر وہ جہاز میں ڈانس کر رہے تھے عورتوں کے ساتھ جب علامہ اقبال گئے تھے انگلینڈ تو ان کے اندر ایک بے چینی تھی کہ مجھے حجاز سے کال آئے گی یا نہیں آئے گی یعنی وہ کافی پریشان تھے کہ میں رسول کے روضے کے اوپر سے ہو کر گزر رہا ہوں تو ایک تو یہ کہ وہ مختلف تھے لیکن جب انہوں نے اپنے ایک عظیم باپ کے بارے میں کتاب لکھی میں سمجھتا ہوں کہ اگر سوانح کسی نے اقبال کی لکھی ہے تو سب سے بہترین
जावेद इकबाल की है, जिंदा रूद है। आखिर में ये कहूँगा कि उन्होंने अलामा इकबाल का जो मरकज़ी थीसिस था कि ये जो हदूद आप लगा रहे हैं इनमें रद्दोबदल होना चाहिए, और ये कि ये हदूद आजकल के की दुनिया में नहीं लग सकती। इन्होंने उस थीसिस को आखिर तक लेके चले, और यहाँ तक कि ज़ियाउल हक, उस वक्त वो सुप्रीम कोर्ट के जज थे, तो ज़ियाउल हक के सामने खड़ा होकर कहा कि ये जो हदूद आप लगा रहे हैं ये अल्लामा इकबाल इसके हक़ में नहीं थे। मेरा ख़्याल जस्टिस नासरा से पूछा जाए कि ये नफ्सियात उनकी कैसी थी। जस्टिस नासरा से हम ये पूछेंगे, लेकिन इससे पहले मैं इनसे ये पूछूँगा कि जिनको अभी एक खिलंडरा कहा गया, जो एक खिलंडरे की हैसियत से यूरोप जा रहे थे, आपसे इनकी मुलाकात कब हुई? मैं समझती हूँ कि खालिद अहमद साहब ने बिल्कुल बजा फरमाया कि देखें, वो नौजवानी का उनका ज़माना था और वालिदैन जो थे वो फौत हो गए थे जब बहुत छोटी उम्र के थे। वालदा की वफात हुई है जब वो तकरीबन 10 साल के थे और वालिद जब वो 13.5 साल के थे। तो सर पे जब साया वालदैन का ना हो, तो कोई नसीहत पंद इस तरह के करने वाला ना हो, तो फिर इंसान आज़ाद महसूस करता है। क्योंकि अल्लामा अपने वक्त में बहुत उनके ऊपर पाबंदियाँ लगाते थे कि 2 रुपए का जूता पहनना है, 8 आने गज का कपड़ा पहनना है, शलवार कमीज़ पहननी है, बहुत सी ऐसी बातें, और 8 बजे से पहले घर आ जाना। तो जिस वक्त अल्लामा का विसाल हुआ तो उन्हें तो ऐसे महसूस हुआ कि मैं पाबंदियों से आज़ाद हो गया। तो फिर उन्होंने बहुत सारी वो बातें की जो आजकल के नौजवान करते हैं, एक्सपेरिमेंट्स ही आप समझ लें, तजर्बात। तो मेरी मुलाकात तो जब हुई, उनकी उम्र काफ़ी पुख्ता सी, और सबसे बड़ी बात यह है कि हमारी उम्र में बहुत तफावत थी, तकरीबन 16.5 साल मुझसे डॉक्टर साहब बड़े थे। और अमेरिका में मेरी उनकी मुलाकात हुई जब वो यूनाइटेड नेशंस में गए थे पाकिस्तान के मंदूक के तौर पे, और मैं अपने वालिद के साथ वहाँ गई हुई थी, लीडरशिप एक्सचेंज प्रोग्राम में मेरे वालिद गए थे। तो वहाँ न्यूयॉर्क में डेलीगेट्स लाउंज में पहली मरतबा मुलाकात हुई। तो जावेद इकबाल साहब मसले कश्मीर के लिए गए होंगे, तो कश्मीर तो नहीं मिला, वो आपको लेके आए? बस मुझे लेके नहीं आए, मैं तो वापस आ गई, वो भी आए, तो यहाँ आके तमाम इंतज़ाम और इंसराम हुआ। लेकिन ये बात दुरुस्त है कि मसला कश्मीर का हल ना तब हो रहा था, ना अल्लामा की ज़िंदगी में भी। बहुत उनको, अल्लामा को इस बात की मायूसी थी कि फरमाते थे कि कौमे फरोख्तंद उचे अर्ज़ा फरोख्तंद, और उनका कश्मीर में जाना जो था उसके ऊपर पाबंदी थी। हुकूमत बरतानिया इकबाल को कश्मीर नहीं जाने दी, और हम लोग भी इत्तेफाक की बात है कभी कश्मीर नहीं गए। एक मरतबा इंदिरा गांधी ने जब बुलाया तो कुछ हालात आज की तरह थे। अच्छा। तो जावेद कहने लगे जो काम मेरे बाप को नहीं नसीब हुआ वो मैंने नहीं करा, तो मैं नहीं जाऊँगा। सो वी डिडंट गो। इकबाल की सेंटिनरी जब उन्होंने मनाई, वैसे आप इंडिया गई आप? जी, उसी मौके पे फिर एम्बेसी ने मधु किया जावेद को इकबाल डे के सिलसिले से, और हमारे साथ गए थे मेहदी हसन और असद अमानत अली। बड़ा पुर रौनक था वो तमाम इंतजाम वहाँ, लेकिन उसके अलावा डॉक्टर खालिद साहब आप ये बताइए कि आपने कहा कि जावेद इकबाल साहब के लिए ये एक मसला था कि लोगों ने इकबाल की औलाद के तौर पे देख रहे थे, और फिर वो अपने लिए भी कोई रास्ते निकालना चाह रहे थे। कौन सा पॉइंट है जहाँ पे जावेद इकबाल आप समझते हैं कि अपनी अलग एक फिक्री शनाख्त बनाते नज़र आते हैं? मेरा ख़्याल है उनकी जो सबसे ज़्यादा जो इख्तलाफ हुआ वो पाकिस्तान की आइडियोलॉजी के साथ हुआ, और वहीं से उनकी शनाख्त बनी। और मैं नहीं समझता कि बहुत लोग थे उनके इर्द गिर्द जो उनको समझते थे, लेकिन जिस वक्त वो यहाँ से पीएचडी करने गए हैं तो पहले तो वो गुमराही के थोड़े दिन थे, लेकिन प्रोफेसर आरबरी चूँकि यहाँ पर रह के गए थे, अल्लामा इकबाल की बड़ी कदर करते थे, तो उन्होंने इनको इस्लामिक स्टेट के बारे में थीसिस लिखने के लिए कहा। अच्छा। तो वो इस्लामिक स्टेट का जो तस्वुर उन्होंने ढूंढा इस्लाम की हिस्ट्री में, उसकी वजह से उनका तसादम पाकिस्तान की आइडियोलॉजी से होना शुरू हुआ। और मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि पाकिस्तान को 2 झटके लगे हैं। एक तो 1929 में जब अलीगढ़ में जाके 6ठा लेक्चर दिया अल्लामा इकबाल ने, और उन्होंने कहा
کہ حدود نہیں لگ سکتی. اور بعد میں لوگوں نے ریسرچ کی کہ جی انہوں نے غلط ریسرچ کی تھی, لیکن جاوید اقبال نے اپنی کتاب میں لکھا کہ یہ چیز پہلے 1904 میں یہاں پہ مخزن میں بھی کوئی کہہ کے گئے تھے علامہ اقبال. انہوں نے یہاں پر لاہور میں یہ کہا تھا کہ کچھ چیزیں ہیں جو عبادات ہیں ان کو آپ چھیڑ نہیں سکتے, یعنی نماز کو آپ بدل نہیں سکتے, لیکن آپ نے جو سزائیں وغیرہ دینی ہیں وہ اس زمانے کی سزائیں ہیں جہاں پر پولیس نہیں ہوتی تھی, جیل خانہ جات نہیں ہوتے تھے. لیکن آج اگر آپ ہاتھ کاٹ کے لوگوں کو چھوڑ دیں گے اور آپ کے پاس قید ہے, جیل خانے ہیں, آپ 6 مہینے کی سزا دیں اور لوگ ٹھیک ہو سکتے ہیں, تو ان کی یہ سوچ تھی. میرا خیال یہ پہلا جھٹکا تھا جو چھٹے لیکچر کا. دوسرا بہت بڑا جھٹکا جو تھا جو جاوید اقبال جانتے تھے وہ تھا قائد اعظم کی 11 اگست کی تقریر, جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس کے بہتر فارمولیشن نہیں ہو سکتی سیکولرزم کی. صحیح. تو جو تھیسس تھا جاوید اقبال کا پروفیسر آوری کے نیچے وہ یہی تھا کہ اسلامک اسٹیٹ کا تصور قرآن میں نہیں ہے. یہاں تک کہ دارالاسلام وغیرہ جو ہم بعد میں ہم نے چیزیں ڈھونڈی ہیں وہ تصور بھی قرآن میں نہیں ہے. تو وہ یہ کہتے تھے کہ ہم نے جو علامہ اقبال سے سیکھا ہے یا جو قائد اعظم کے جو ان کی تقریر تھی 11 اگست کی, اس میں ایک سیکولر اسٹیٹ ہی پاکستان بن سکتی ہے جس میں سب لوگ برابر ہوں گے. وہ صاف طور پہ یہ کہتے تھے کہ جو تصور ہمارا ریاست کا ہے اور اس میں برابری نہیں ہو سکتی. جو مسلم اور غیر مسلم کی برابری آج کل کی مخلوط ریاست میں ہونی چاہیے وہ نہیں ہو سکتی. جسٹس صاحب, آپ سے ایک اور آپ کے ذاتی تعلق سے کہ جاوید اقبال صاحب کو ہم نے پبلک اسپیسز میں دیکھا ہے, گھر میں کیا صورتحال تھی؟ قانون کی بالادستی کا گھر میں کیا منظر تھا؟ ہمیشہ قانون کی بالادستی ہی رہی. اچھا. اور میں سمجھتی ہوں کہ باوجود کہ ان کے والدین بہت جلدی ان کا وصال ہو گیا, تو گھر میں ان کے بہن آ کے ان کے پاس رہی جب وہ انگلستان سے واپس آئے, تو انہوں نے منیرہ کو کہا کہ دیکھیے جب میں گیا تھا تو اس وقت تمہاری شادی کے فوراً بعد گیا, تو اب میں بالکل تنہا ہوں گھر میں, آپ آ جائیے یہاں. اور ان کے شوہر جو تھے وہ میں سمجھتی ہوں بہت لبرل اور ٹالرنٹ اس لحاظ سے تھے کہ وہ اپنے آبائی گھر کو چھوڑ کے علامہ اقبال کے گھر جاوید منزل میں آ گئے اور کئی برس وہاں رہے, بلکہ 1962 تک رہے. تو پھر جو خاتون تھی جنہوں نے ان دونوں کی پرورش اور تربیت کی تھی ان کی والدہ کے انتقال کے بعد, انہوں نے منیرہ اور میاں سلی سے کہا کہ جب تک آپ یہاں ہوں گے نا تو جاوید نے تو شادی ہی نہیں کرنی, جب گھر کی سب آسائشیں موجود ہیں تو یہ کام ہوتا نظر نہیں آتا. اور اتنی دیر میں میاں میر الدین جو سسر تھے بانو کے, انہوں نے گھر بنا لیا تھا گلبرگ میں, شروع تھی گلبرگ کی, تو وہ بھی ان کو کہنے لگے کہ اب بہت وقت ہو گیا کہ تم آئی نہیں سسرال میں, تو میاں سلی بھی وہاں ہیں تو بہتر ہے کہ آپ لوگ اب آ جائیں. تو وہ وہاں جب شفٹ ہو گئے تو آنٹی ڈورس, ڈورا لانڈویئر تھیں جنہوں نے ان کو پالا تھا, وہ کہنے لگیں جاوید اب تو میں اپنے وطن جا رہی ہوں. میرے بھائی جو تھے ایسٹ جرمنی میں, جس وقت وہ ناکارہ ہو جاتے تھے نا تو کمیونسٹ ان کو نکال دیتے تھے کہ آپ چلے جائیے گا جہاں مرضی, تو وہ ویسٹ جرمنی میں آ گئے برانشوائگ جس کو برنسوک کہتے ہیں وہاں. تو کہنے لگیں اب میرا دل کرتا ہے کہ میں اپنے بھائیوں کے ساتھ اپنی آخری عمر گزاروں, پتہ نہیں کتنی عمر رہ گئی ہے. وہ یہیں تھیں اور اسی گھر میں تھیں جاوید منزل. اچھا. اس وقت تک پھر کیونکہ وہ گھر کا ماحول تو ویسا ہی رہا نا جو علامہ کے وصال کے وقت تھا, تو اس لیے ان کو محسوس ہی نہیں ہوا کہ کوئی ضرورت اور گھر میں ہے. اس وقت پھر ان کو یہ خیال آیا, اور بہن ان کی کہتی رہتی تھی کہ اب تو واقعی گھر بسانا پڑے گا. تو یہ 63 میں آنٹی ڈورس گئی ہیں, 62 میں بانو گئی ہیں گلبرگ, اور 64 میں ہماری شادی ہوئی. تو جب شادی ہوئی ظاہر ہے پہلی دفعہ ان کو زندگی میں ایک ون آن ون ریلیشن شپ اسٹیبلش ہوتے نظر آئی, جہاں پہ کسی نے کوئی ان کے ساتھ شفقت محبت سے کیا. تو میری تو ہر بات کو مانتے, اور میں یہ بھی سمجھتی ہوں کہ شیئر سوڈ از وائلڈ اوٹس جیسے ابھی ذکر کیا انہوں نے, تو میری اس میں مشاہدے میں کبھی انہوں نے کوئی لغزش نہیں ہوئی, اور دوسری بات یہ ہے کہ کبھی میری کوئی بات نہیں ہوئی.
اور میں بات بھی کبھی ایسی دیکھیں نا بچوں کی طرح کوئی ضد تو نہیں نا کرتا جس وقت ایسی عمر ہو جائے تو ڈاکٹر صاحب کا ایک لیگل پروفیشن تھا پھر لکھنے لکھانے کا کانفرنسوں میں سیمیناروں میں جانے کا اس کے علاوہ ان کی کیا مشاغل تھے تقریباً بس یہی زیادہ غور و فکر کرتے رہتے تھے جو تصویریں انہوں نے بہت جمع کی ہوئی تھیں کیونکہ انہوں نے اپنی بایوگرافی میں بہت پرانی پرانی تصویریں مصوری کا بھی انہیں شوق تھا کچھ عرصہ مصوری بھی کرتے رہے پھر ڈرامے لکھتے تھے اور اسی طرح افسانے لکھتے تھے مضامین بہت لکھتے تھے تو تحریر تخلیق کا ان کو بہت شوق تھا لیکن میں سمجھتی ہوں کہ شادی کے بعد جو انہوں نے کام کیا تحریر کا بھی وہ زیادہ تر اپنے والد کے افکار کی تشریح اور یہ جو 6 لیکچرز کی بات ہوئی ہے ایکچولی 7 لیکچرز ہیں نا تو 7 جو ہے اس کا ٹائٹل ہے از ریلیجن پاسبل بالکل اور جیسے انہوں نے کہا کہ آپ نے شاید فرمایا کہ ترجمہ نہ ہو تو اچھا ہے تو سعودی عرب والوں نے تو یہ بین کر دی تھی کتاب 6 لیکچرز کے یہ اس کی اجازت ہی نہیں یہاں اچھا تو ڈاکٹر صاحب نے میں اپنے شوہر کو اب ڈاکٹر صاحب کہہ رہی کہ انہوں نے اس کا ترجمہ کیا اور یہ میرا خیال ہے 1990s میں یا 2000 کے قریب تھا اور اس کا نام ہے وہی ریکنسٹرکشن آف ریلیجس تھاٹ کا اردو میں ترجمہ فکر اسلامی کی تشہیر نو تشہیر اور تفہیم انہوں نے کی تو وہ کتاب کیونکہ دیکھیں یہاں عام پڑھنے والے تو سمجھ ہی نہیں سکتے تھے میں نے آج تک وہ انگریزی کے 400 سے زیادہ نہیں پڑھی کیونکہ اتنی مشکل پسندی میں علامہ نے وہ لکھے 6 لیکچرز تو ترجمے میں بہت اسکالرز نے اس کو پڑھا جنہوں نے پہلے نہیں پڑھا تھا اور مجھے یاد ہے کہ مقتدرا اور یہ جو ہیں اکیڈمیز وہاں اسلام آباد میں انہوں نے تو ڈاکٹر صاحب کو بہت خراج تحسین پیش کیا کہ آپ نے وہ کام کر دیا ہے جو کوئی اور نہیں کر سکتا تھا اور میں سمجھتی ہوں کہ باقی ڈاکٹر صاحب کی یہ بہت بڑی کنٹریبیوشن جو تھی نا وہ یہ تھی اور وہ اپنی عمر میں بھی یہ تو ترجمہ آخری عمر میں تقریباً آ کے کیا وہ یہ ہمیشہ کہتے رہتے تھے کہ یہ اجتہادی سوچ تھی جو پاکستان کی بنیاد بنی اور میرے والد کا ہمیشہ یہ خیال تھا کہ جو اسلامک اسٹیٹ ہے وہ ہے جو آئیڈیل سیکولر اسٹیٹ ہے سو یو کین ناٹ سے کہ سیکولیرٹی اور اسلام میں کوئی فرق ہے اور آئیڈیل سیکولر اسٹیٹ وہ ہوتا ہے جو تمام مذاہب کی عزت کرتا ہے سو دیٹ واز دا آلویز دی آئیڈیا دیٹ ہی وانٹیڈ ٹو پروموٹ کہ دس از واٹ اقبال ہیڈ ٹو سے خالد صاحب ایک جاوید اقبال صاحب کی تحریریں جب ہم پڑھتے ہیں چاہے وہ انگریزی کی ہوں یا اردو کی تو بعض اوقات لگتا ہے کہ وہ بہت نازک موضوعات کی طرف بھی جا رہے ہیں پاکستان اسلامک اسٹیٹ ہو نہ ہو اس موضوع پہ بات کرتے کرتے وہ چلے گئے اس طرف کہ از واز دیئر اینی اسلامک اسٹیٹ ایور اس طرح کے ڈومینز میں جو جاتے تھے تو یہ جو ایک جرأت مندی ہے اس تاریخ کو دیکھنے کا ایک مختلف زاویہ ہے اس حوالے سے آپ کچھ بتائیں گے کہ اور شاید یہ وہ چیز ہے کہ جو اقبال انگلش میں کر رہے تھے جاوید اقبال نے اردو میں یہ ہمت کی اصل میں پاکستانی ریاست شرمندہ سی رہی ہے جاوید اقبال کے بارے میں یعنی یہ بڑا مشکل تھا کسی حکومت کے لیے کہ ان کو اپنے ساتھ رکھے جبکہ مولوی حضرات ان کو اچھا نہیں سمجھتے تھے اور یہ جب کھل کے بات کرتے تھے تو مدرسوں میں کھلبلی مچ جاتی تھی اب ہمارا جو عمل ہے یعنی جو اسلامی ریاست جو بنی ہے اس کا ارتقاء جو ہے وہ سافٹ اسلام سے ہارڈ اسلام کی طرف ہے اور یہ ہمیشہ ہارڈ اسلام کے خلاف پہلے دن سے یہ بات کرتے رہے تھے اور جیسے جیسے یہ اس طرف جاتے رہے یعنی اسلام کو اور سخت گیر کرتے رہے اتنا ہی جاوید اقبال زیادہ اس سے یعنی ناراض ہو گئے ریاست سے لیکن اس وقت وہ ان کا پیشہ ایسا تھا کہ ان کو لو پروفائل رکھنی تھی بات زیادہ نہیں کرنی تھی وہ جج تھے اور جج کو آپ کو پتا آج کل تو زیادہ ہی بولتے ہیں پہلے ایسی رسم تھی کہ جج کبھی تقریریں وغیرہ نہیں کرتا تھا اور کورٹ میں بھی زیادہ بات نہیں کرتا تھا تو اس لیے دبے رہ گئے لیکن مجھے احساس یہ ہوتا ہے کہ ریاست بھی ان کے بارے میں شرمندہ سی تھی
کہ یہ اقبال کا وہ باب کھول رہے ہیں جو کہ اب ریاست نہیں چاہتی کھلا رہے. اور لیکن جب بھی ان کو موقع ملتا تھا, اگر آپ ان کو بلائیں اور ان سے بات کریں, تو وہ کھل کے بات کرتے تھے. اور یہ نہیں ہے کہ ناپخت سی بات تھی ہوتی تھی, وہ باقاعدہ ریسرچ کرتے تھے, ان کو ریسرچ کی عادت بھی تھی. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کا جو یہ تھا کہ ایک بہت عظیم باپ کے سائے کے اندر سے نکلنا, جو کہ بہت مشکل ہوتا ہے عام طور پہ, بڑا سخت رد عمل ہو جاتا ہے اور آپ بالکل گراوٹ میں چلے جاتے ہیں کئی دفعہ, لیکن انہوں نے ایسا اپنے آپ سے ہونے نہیں دیا. اپنی اوریجنالٹی بھی رکھی, اپنی شناخت بھی علیحدہ سے بنائی, اور اپنے باپ کی مرکزی سوچ کو بھی وہ آگے لے کے چلے. لیکن میں ماننا پڑے گا کہ اس ریاست نے کافی شرمندگی اٹھائی ہے ان کے بارے میں. صحیح. پاکستان کی تاریخ کے بہت سارے ادوار آپ دونوں نے اپنے گھر میں بیٹھ کے دیکھے اور پڑھتے. آپ نے فرمایا 1964 میں آپ کی شادی ہوئی, تو ایوب خان کا زمانہ, پھر 1970 کے الیکشن میں جاوید اقبال صاحب نے الیکشن بھی لڑا لاہور سے قومی اسمبلی کا, پھر وہ جج بھی بنے. پاکستان کی سیاست کے بارے میں ان کے کیا تاثرات تھے؟ گھر میں تو کھل کے بولتے ہوں گے وہ. یقیناً ان کو بہت یہ شوق تھا کہ میں کچھ ایسا کام کر گزروں جو میرے والد توقع رکھتے تھے, اسی لیے الیکشن میں انہوں نے حصہ لیا 1970 میں. اس وقت عروج تھا ذوالفقار بھٹو کا, تو لاہور میں جہاں ہماری رہائش تھی جاوید منزل میں, اس کنسٹیچوئنسی میں انہوں نے انتخاب لڑنے کا ارادہ کیا اور اعلان بھی کر دیا. یہاں میاں محمود علی قصوری ان کے مد مخالف تھے. تو چند ہی دنوں میں جب یہ دونوں نکلے اپنے کینوسنگ کے لیے, تو میاں محمود علی قصوری کو یہ اندازہ ہوا کہ لاہور شہر تو آخر اقبال کا شہر ہے, اقبال لاہوری کہلاتے ہیں دنیا بھر میں سوائے یہاں, تو یہاں یہ جاوید سے جیتنا شاید کچھ مشکل ہو جائے. تو انہوں نے ذوالفقار بھٹو سے کہا کہ جی آپ خود آ کے لڑیے گا, یہ میرے بس کا کام ہے. تو پھر انہوں نے ودرا کر لیا اور ذوالفقار علی بھٹو خود آئے اس میدان میں ان کے ساتھ مد مقابل کے طور پہ. تو میں تو شروع سے ڈاکٹر صاحب کو کہہ رہی تھی کہ یہ آپ کا کام نہیں ہے, نہ آپ سیاست میں کامیاب ہو سکتے, میرا اپنا یہ ذاتی خیال ہے. تو ابھی شادی کے ہماری چند زیادہ عرصہ نہیں ہوتا, بس تم کاروباری خاندان سے آتی ہو نا, تو تم محتاط ایٹیٹیوڈ لینا چاہتے ہو. حالانکہ ایسی بات نہیں تھی, طبیعت جانتے ہوئے ان کی مجھے خیال تھا کہ یہ سیاست میں ناکام ہی رہیں گے. باہر کیف جب انہوں نے الیکشن لڑا تو بھرپور طور پہ ہر جگہ میں گئی ان کی کینوسنگ کرنے, جہاں وہ نہیں بھی پہنچے تھے تو وہ اپنے والد کی طرح تھوڑے سے سہل مزاج بھی تھے. تو جب الیکشن ہو گیا اور وہ پھر سیٹ بھٹو نے خالی کر دی, میاں محمود علی قصوری نے ان کے دوبارہ سے سیٹ پہ اعلان کیا اور انہوں نے وہ سیٹ جیت لی. اس وقت پھر ڈاکٹر صاحب کو لوگوں نے کہا کہ جی اب تو آپ کے لیے بہت آسانی ہے, آپ لڑیں گے یہ سیٹ آپ کو مل جائے گی. تو آگے سے مجھے یاد ہے کہتے ہیں آئے اشاک گئے وعدہ فردا لے کر, اب انہیں ڈھونڈ چراغ رخ زیبا لے کر. صحیح. اور مجھے انہوں نے یہی کہا کہ تم بالکل ٹھیک کہتے تھے, لیکن اب اس کا اندازہ مجھے ہوا ہے ذاتی تجربے سے کہ کسی کسی وقت بات سن بھی لینی چاہیے, جو اب میں سوچتا ہوں کہ میری بات صحیح ہے اور آپ کی بات غلط. تو اس کے بعد میں سمجھتی ہوں کوئی ایسا موقع ہی نہیں ہوا کہ انہوں نے جو مشورہ میں نے دیا ہو اس پہ عمل نہ کیا ہو. صحیح. اب خیر صاحب, علامہ اقبال کے ہاں بہت سارے موضوعات تکرار کے ساتھ آتے ہیں اور بیک وقت آتے ہیں, اور ان موضوعات میں بعض اوقات ہمیں تضاد بھی نظر آتا ہے. ایک طرف وہ طاقت کا, شوکت کا بہت زیادہ اظہار کر رہے ہوتے ہیں. اسلامی تاریخ میں طاقت اور شوکت کو وہ بہت پسندیدگی کی نظر سے دیکھ رہے ہوتے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ وہ جو ہے اپنا جو روح عصر ہے اس کا بہت ذکر اس میں ان کے یہاں ہے. گیا دور سرمایہ داری, گیا تماشا دکھا کر مداری گیا. تو اقبال کی فکر کے اندر یہ جو مختلف باہم متناقص عناصر نظر آتے ہیں, ان کو اور لوگوں نے بھی ریشنلائز کرنے کی کوشش کی ہے. آپ کے خیال میں جاوید اقبال نے بھی کچھ اس طرح کی کوشش کی اور کچھ سمجھایا ہمیں؟ میرا خیال ہے کہ جاوید اقبال نے زیادہ اقبال کے
اس پہلو کو اجاگر کیا ہے جو کہ عزیز احمد نے ماڈرنزم کہا، کہ یہ اسلامک ماڈرنزم کے بانیوں میں سے علامہ اقبال ہیں، اور پہلے عبدو تھے اور رضا تھے، اس طرح سے سر سید احمد تھے، اور یہ چیز جو تھی جو اسلامک ماڈرنزم اقبال کے ذریعے سے آیا، جاوید اقبال اس پہلو کو زیادہ اجاگر کرتے تھے۔ سر سید احمد جو کہ ہماری ریاست نے تقریباً ان کو چھوڑ دیا، بلکہ دوسری شخصیت جس کے بارے میں یہ ریاست شرمندہ رہی ہے وہ سر سید احمد خان ہے، کیونکہ وہ عقل کی طرف لے گئے، اور مدارس جو تھے ہمارے جو کہ بتدریج زیادہ طاقتور ہوتے گئے، اس کی وجہ سے جاوید اقبال نے اس چیز کو زیادہ اجاگر کیا۔ جہاں تک طاقت اور شوکت کی بات ہے، میرا خیال کیونکہ یہ موقع ایسا ہے کہ ہم فیض کے بارے میں بھی بات کر رہے ہیں، تو دو پیغامات ہیں، ایک تو طاقت اور شوکت کا، کیونکہ اقبال کے اندر یہ بہت احساس تھا کہ ہماری ایک ماضی میں ہم بہت طاقتور قوم تھے، اور ہمارے جو آبا تھے وہ بہت بڑے لوگ تھے اور طاقتور لوگ تھے، انہوں نے فتوحات کیں، اور اب ہم اسی طاقت کو حاصل کر لیں تو پھر ہم عظیم ہو جائیں گے۔ لیکن طاقت کو حاصل کرنا ایک بہت ہی یعنی جولیدہ ایک چیز ہے، اس کو دیکھنا پڑے گا کہ طاقت کو کا حصول جب ہو جائے تو طاقت کو استعمال کیسے کیا جائے گا۔ فیض کے ہاں بالکل ایک دوسرا رنگ ہے، وہ یہ مانتا ہے، فیض مانتا ہے کہ طاقت تو کسی اور کے پاس ہے، مجھ پہ اس طاقت کا ظلم سہنے کی اہلیت ہونی چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں جہاں تک علامہ اقبال کا کی سوچ ہے وہ ایک مردانہ سوچ ہے، فیض کے اندر ایک نسائیت ہے جو کہ عام لوگ اس کو سمجھتے نہیں ہیں، لیکن ہمارے دل میں زیادہ گھر کر گئی ہے۔ آج بھی آپ دیکھیں کہ زیادہ کوٹیشن جو ہے فیض کی ہو رہی ہے، کیونکہ عورت کے اندر ایک طاقت ہے سہنے کی، اور بہت سی زبانوں میں تو طاقت کا مطلب ہی سہنا ہے، جیسے ہم ضبط کہتے ہیں تو اس کو مضبوط ہم کہتے ہیں، اس کے بعد یہ ایک عورت کی طاقت ہے جو کہ فیض کے اندر تھی، اور اس کی شاعری میں ہے کہ آؤ ہم پا بجولاں چلے، آؤ ہم ہی قتل ہوں، یعنی طاقت کسی دوسرے کے پاس ہے اور وہ اس کا غلط استعمال کر رہا ہے، اور ہم اس طاقت کے ظلم کو سہنے کی طاقت پیدا کریں۔ یہ چیز تھی جو علامہ اقبال کے اندر، جیسے آپ نے کہا طاقت اور شوکت، اور وہ ایک دور تھا، شاید ہندوستان کے مسلمانوں کو اس کی ضرورت تھی، لیکن جب فیض نے کہا یہ وہ سحر تو نہیں، تو پھر شاید مسلمانوں کو ضرورت تھی کہ جو طاقتور آئیں، چاہے ضیاء الحق ہو چاہے بھٹو صاحب ہوں، اس طاقت کے غلط استعمال کو سہنے کی عادت ہونی چاہیے۔ تو یہ اس طرح سے میں علامہ اقبال کی شاعری کو اپنے طور پہ سمجھتا ہوں، لیکن جو بہت بڑی طاقت علامہ اقبال میں تھی وہ ایک زبان کا جاننا اور زبان کا استعمال۔ میرا خیال ہے کہ بہت کم ہی شاعر ہوں گے جو کہ اتنی وکیبلری اور اتنے زبان کا شعور رکھتے ہوں۔ فیض کے اندر بھی یہ چیزیں تھیں، اصل میں جو طاقت شاعری کی ہوتی ہے اس میں زبان اول نمبر پر ہوتی۔ تو علامہ اقبال کی جو یہ جہت ہے، حالانکہ آپ اگر زندہ روح دیکھیں تو جاوید اقبال نے علامہ اقبال کی جو خامیاں تھیں ان کو نظر انداز نہیں کیا، ایسے نہیں کیا کہ میں بیٹا ہوں تو میں اپنے باپ کو بہت اچھے طریقے سے بتاؤں، اور یہ کہ جاوید اقبال کو کہتے تھے کہ یہ جو اب لڑکا ہے یہ پلے بوائے سا ہو گیا ہے، حالانکہ علامہ اقبال کی ازدواجی زندگی میں زیادہ طوفان آئے تھے اور جاوید اقبال کی زندگی میں تو کوئی طوفان آیا ہی نہیں، بلکہ وہ بہت ہی نارمل انسان تھے۔ حسرت طوفان تو ہوگی لیکن طوفان نہیں۔ جیسا آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ جب دو جج ایک گھر میں رہتے ہیں تو کس طرح کا ماحول ہوتا ہے؟ آپ اپنے مقدمات گھر میں ڈسکس کرتے ہیں، ایک دوسرے سے اوپینین لیتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ میں پہلے ایک بات کی وضاحت کروں، جتنی دیر ڈاکٹر صاحب کا تعلق
اس یہ انصاف سے تھا. میں نے عدالت کی دہلیز نہیں پا, میں گھر میں ہی رہی. میں نے اس وقت پریکٹس شروع کی جب ڈاکٹر صاحب سپریم کورٹ سے ریٹائر ہوئے. اچھا, اباؤٹ 18 to 20 years. اور میں سمجھتی ہوں یہ ایک اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی رحمت ہم پہ کی کہ ہمارا اتنا تفاوت تھی. جب میں نے شروع کی پریکٹس آئی واز آلریڈی اوور 40, بٹ دیٹس وین آئی اسٹارٹڈ. اور اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہوئی, میں نے اسٹیٹ کیسز شروع کیے بیکاز نو بڈی نیو می, اور وہ چلے گئے ہوئے تھے سپریم کورٹ سے بھی. تو اسٹیٹ کیسز ان زمانوں میں میرا خیال ہے 100 روپے کیس کا ملتا تھا. تو میں نے کہا لوگوں کے اوپر تو میں تجربے کرنے کے بجائے یہیں سے سیکھوں. اور جب میں عدالت میں گئی تو میری بحث سن کے لوگ خود ہی آ جاتے تھے. تو بہت میں نے کیسز کیے جس کی وجہ سے پھر مجھے جج کا ہونا بھی. لیکن گھر میں آپ ان سے مشورے کرتے تھے؟ وہ عدالت میں اپنے فیصلے لکھ کر کھڑا کرتے تھے. یہ بہت ان کی ایک خاص اور خصوصیت اچھی تھی. اور پھر گھر میں ذکر نہیں ہوتا تھا. یہ شکوک و شبہات ہوتے ہیں کہ جی ان سے سفارش ہو گئی, گھر میں کسی سے بات کر لی. کبھی ایسا نہیں ہوا اور کبھی ذکر ہی نہیں کیا. ماں سوا کے کوئی بہت ہی انیوژل سی بات ایسی ہوئی ہو, کوئی کسی خاتون کے ساتھ بہت ظلم ہوا ہو یا کسی بچی کو کسی نے اغوا کر کے اس سے بیگنگ شروع کرائی ہو. دیٹس دی ٹو کیسز آئی ریمبر انہوں نے ذکر کیا ہوگا, نہیں تو کبھی نہیں. اور جس وقت پھر میں نے وکالت کی پاس کی, تعلیم حاصل کی, تو ہمیشہ کہتے تھے یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ تم سے گھر بیٹھ کے پرائیویٹلی ایک مہینے میں کر لو وکالت, بہت بڑا مشکل کام ہے. اور میں سوال پوچھتی تھی تو کہتے تھے باہر میں یہ نہیں ہوتا, یہ یہی کے قانون کا حصہ ہے. سو وی ڈنٹ انٹریکٹ ایٹ آل ایٹ دیٹ لیول. اچھا جی, انٹرسٹنگ. سو یہ اتفاق کی بات ایسے ہی ہے. اور جب کوئی آتا تھا بعد میں جب وہ ریٹائر بھی ہو گئے تھے کبھی کوئی مشورہ لینے, پہلے تو کبھی کسی کی ضرورت نہیں ہوتی تھی, تو کہتے تھے یہ میری بیوی وکالت کرتی ہے, یہ مجھ سے زیادہ جانتی ہے. صحیح. He used to acknowledge that I probably knew more of civil and family law. جو لوگوں کے ہوتے ہیں نا مسائل, ڈاکٹر صاحب زیادہ کرمنل سائڈ پہ ان کی رہی پریکٹس بھی اور ایڈیوڈیکیشن بھی. خالد صاحب یہ بتائیں کہ ایک لانگر ڈورین میں دیکھا جائے تو سر سید اقبال آپ دو ایک نام اور لے سکتے ہیں مشکل سے, فضل الرحمان یا پھر جاوید اقبال. یہ اسلامک ماڈرنزم کی جو ٹریڈیشن ہماری ہے یہ کچھ آگے بڑھی یا رک گئی؟ اس وقت کچھ اسلامک ماڈرنزم ہے ہمارے معاشرے میں کہ نہیں؟ نہیں, یہ تو اب تو ہم دوسری سمت میں جا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ مدرسوں کا طاقتور ہونا, ان کی فنڈنگ باہر سے ہونا, اور پھر یہ ہے کہ جو ینگ آدمی اب ابھر رہا ہے اس کے اوپر اثر جو باہر سے تنظیمیں آئی ہوئی ہیں ان کا اثر بہت زیادہ ہے. اور وہ تنظیمیں اس وقت اسی طرح کی طاقت کو کھوج رہی ہیں جس کے بارے میں فیض نے آبجیکشن کی تھی. تو اس وقت تو یہ ہے کہ ماڈرنزم کیا, اب تو ہم پیچھے کی طرف جا رہے ہیں. بلکہ مجھے یہ خیال آ رہا ہے کہ 2011 میں جس وقت عربوں نے سوچا کہ جمہوریت ہونی چاہیے تو مصر سے یہ چیز شروع ہوئی. اس سے پہلے تو آپ دیکھیں جو عرب ممالک ہیں ان کے اندر یا تو شیخ ہیں جن کو ہم پرنسپیلٹیز کہتے ہیں, وہ شیخوں کی حکومت ہے, یا پھر ڈکٹیٹرشپس ہوتی تھیں جو پاپولر ڈکٹیٹرشپس ہوتی تھیں. اب یہ ہوا کہ ڈکٹیٹروں سے بھی وہ فراغت چاہتے تھے اور انہوں نے 2011 میں جمہوریت کا سوچا. جس وقت جمہوریت کا سوچا تو یہ کیا وجہ ہے کہ ایک دم سے فتنہ پیدا ہوا اور آج 5 سال ہو گئے ہیں, اتنے عرب مرے ہیں جو کہ میرا خیال زندگی میں یعنی ہماری تاریخ میں اتنے مرے نہیں ہوں گے جتنی جمہوریت کی کھوج میں لوگ مرے ہیں. اور اس کا پہلا نعرہ یہ تھا جس وقت یہ پہلا جلوس نکلا ہے مصر میں, تو اس جلوس میں یہ تھا کہ ہم جمہوریت چاہتے ہیں لیکن شریعت چاہتے ہیں ساتھ. پھر ہم وہیں پہنچتے ہیں جو کہ دو جھٹکے میں نے یہ کہا, 11 اگست کی سپیچ قائد اعظم کی جو ہمیں جھٹکا لگا, اور پھر علامہ اقبال نے جب کہا کہ یہ آپ سزائیں اس طرح کی نہیں دے سکتے. تو یہ چیز ہم نے 1949 میں جس وقت ہم نے آبجیکٹیوز ریزولوشن پاس کی, اس وقت بہت سے لوگوں کو پتہ چل گیا کہ یہاں پر اب ماڈرنزم نہیں چل سکتا بلکہ یہ ایک ارتقاء ہے گہرائی کی طرف.
تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ارتقا جو ہے ٹوٹا نہیں ہے، بلکہ آخر میں تو یہ بھی ہو گیا کہ جس وقت بھٹو صاحب کا سوشلزم فیل ہو گیا اور وہ آخر میں کافی مصیبت میں پڑ گئے، تو انہوں نے بھی اسلامی طرز عمل کیا، یہ کہ احمدیوں کو کافر قرار دے دیا اور پھر یہ کہا کہ جمعے کی چھٹی ہوگی، یعنی یہ ایک مجبوری ہے ہماری اسلامی ریاست کی مجبوری ہے کہ ہم جمہوریت کے دروازے سے داخل ہوں گے اور پھر ریاست کو کچھ اور بنا کے چھوڑ کے جائیں گے۔ اب بھی آپ دیکھیں کہ ہمارے اندر ایک مجبوری ہے، ہم ایسے قوانین بدل سکتے ہی نہیں، مثلا عورتوں کے خلاف بلاسفمی لاء ہوا، عورتوں کا رجم کا سارا جو مسئلہ ہے یہ سارا عورت کے خلاف ہے، ہم یہ قوانین بدل ہی نہیں سکتے۔ یعنی علامہ اقبال نے کہا تھا رجم نہیں ہو سکتا، حدود نہیں لگ سکتے، اب آپ دیکھیں ہم لگا ہی نہیں سکے، ہم عمل درآمد ہی نہیں کر سکتے، ہمارے قانون ہیں لیکن ہم نہیں کر سکے۔ ایران نے رجم شروع کیا اور ظاہر ہے عورتوں کو ہی رجم کرنا تھا، کیونکہ گواہی کے طور پہ آدمی تو اس کی زد میں آتا ہی نہیں ہے، عورت ہی آتی ہے۔ پھر یہ ہوا 2 سال پہلے، ایران نے بھی بند کر دیا، کیونکہ اس میں اتنی شرمندگی ہے، ان سزاؤں میں اتنی شرمندگی ہے۔ اور حیرانی کی بات ہے کہ علامہ اقبال نے یہ 6ٹے لیکچر میں 1929 میں کہہ دیا تھا کہ یہ نہیں لگ سکتے، لیکن آج بھی ہم نے لگائے ہوئے ہیں، اور اس سے بڑھ کر ہم نے بلاسفمی لاء بھی لگایا ہوا ہے، سب لوگ کہتے ہیں کہ یہ برا ہے۔ جاوید اقبال کے ساتھ ہم جب بھی ملتے تھے وہ کہتے تھے کہ یہ دیت کا قانون جو ہے یہ آج کل کے دنوں میں نہیں لگ سکتا، یہ امیر آدمی کے حق میں جاتا ہے۔ قبائلی جو معاشرہ تھا عربوں کا، اس میں یہ شاید لگتا ہو، لیکن دیت یعنی پیسے دے کے اپنے آپ کو ایک جرم سے آزاد کر لینا، یہ آج کے دنوں میں نہیں لگ سکتا۔ تو جاوید اقبال تو دیکھ رہے تھے کہ یہ جو ریاست کا ارتقاء ہے یہ گہرائی کی طرف جا رہا ہے، اونچائی کی طرف نہیں جا رہا۔ خالد صاحب، آپ کی موجودگی سے میں فائدہ اٹھانا چاہتا ہوں۔ ابھی تک جو گفتگو ہوئی اس سے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ جو ایک فنڈامنٹلزم کا اور اسلامی ریاست کا ایک اتنا وفور ہے، یہ کوئی انٹرنل ریزنز ہیں جن کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے۔ اور ہم نے 11 اگست کو چھوڑ دیا، ہم 49 کی قرارداد مقاصد ہم نے پک کر لی اور اس کے اوپر اپنی ریاست سازی شروع کر دی۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ کیا کوئی ایکسٹرنل فورسز بھی ہیں جو اس پورے پروسیس کو، کہ جس نے عرب سمر کو فنڈامنٹلزم کی طرف موڑا، جس نے پاکستانی ریاست کو فنڈامنٹلزم کی طرف موڑا، کچھ ایکسٹرنل فورسز بھی ہیں، کچھ گلوبلائزیشن کی فورسز بھی ہیں جو اس پروسیس کو انہانس کر رہی ہیں؟ دیکھیے، ہم نے بہت ڈھونڈا ہے کہ کچھ باہر کی طاقت ڈھونڈیں جو جس نے ہمیں دھکیل دیا ہے، کیونکہ ہم ہمیشہ کہتے ہیں ہم تو عمل کرتے ہی نہیں، ہم تو ہمیشہ رد عمل کرتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اگر 49 کی آبجیکٹیوز ریزولوشن دیکھیں تو جو عربوں نے اتنی دیر کے بعد کیا ہے، ہم نے تو بہت جلدی کر دیا تھا، ہم تو شریعت کی طرف بہت جلد بڑھ گئے تھے، اور پھر ہمارا ارتقاء بتاتا ہے کہ یہ ہم پیچھے کی طرف پھر نہیں جا سکتے، سیکولرزم کی طرف نہیں جا سکتے، ہم اپنی بربادی کی طرف جائیں گے، جو غیر مسلم ہیں وہ ہماری ریاست میں نہیں رہ پائے گا۔ یہ ساری چیزیں میرا خیال ہے جاوید اقبال تو اس کو صاف طور پہ دیکھ رہے تھے۔ اور آج جو گلوبلائزیشن کا اثر ہے وہ تو ہمیں جو سوشل چینج، جو ہم ماڈرنزم کے خلاف ہیں یا ماڈرنٹی کے خلاف ہیں، اس کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ شاید ہمیں باہر سے دھکیلا جا رہا ہے ایک ایسی طرز زندگی کے طرف جو ہمیں پسند نہیں ہے، اور وہ چیز ہمارے ہاں اب زیادہ آ گئی ہے گلوبلائزیشن کی طرح سے، کیونکہ ہمارے ہاں ایک چیز مدافعت کرتی ہے کہ ہم زیادہ تبدیلی کی طرف نہ جائیں، حالانکہ اقبال کا تو یہ تھا کہ ہے ہی یہ چیز، جو زندگی میں ایک چیز جو ہمیشہ ہوتی ہے وہ ہے تبدیلی، یعنی تبدیلی آتی رہتی ہے، لیکن کنزرویٹزم جو ہمارے ہاں ہے وہ تبدیلی کو پسند نہیں کرتا۔ اور گلوبلائزیشن میرا خیال ہے انسانی تاریخ میں سب سے زیادہ ایسی تحریک ہے جو تبدیلی کو تیز تر کرتی ہے، یعنی باہر سے کمرشلائزیشن بھی ہو جاتی ہے، ٹریڈ زیادہ ہوتی ہے، لوگوں کا ملنا جلنا زیادہ ہو جاتا ہے، لیکن مسلمان اس سے پیچھے ہٹ رہا ہے۔ یعنی مجھے یاد ہے کہ ہمارے بزرگ جو پہلے انگلستان جاتے تھے، رہتے تھے تو واپس آتے تھے، تو وہ انگریز ہو کے آتے تھے،
وہ لباس بھی بدل لیتے تھے اور انگریزی میں بات زیادہ کرتے تھے. اب جو میرے کزن آتے ہیں تو وہ سعودی بن کے آتے ہیں, عرب چوغا یعنی لیورپول سے آتے ہیں, اور وہ بالکل لوکل جو کمیونٹی ہے اس میں جذب نہیں ہوتے. پہلے یہ ہوتا کہ وہ ہم جذب ہو جاتے تھے باہر جا کے. میرا خیال ہے جو آدمی جاتا ہے ہجرت کر کے اس کا فرض یہ ہے کہ وہ جذب ہو. اب ہم جذب نہیں ہوتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا یہ اندرونی مسئلہ ہے, یہ گلوبلائزیشن کا ایفیکٹ نہیں ہے. اگر یہ ہوتا تو ہندوستان کے ہندو لوگ جو اس کی زد میں آتے, دوسرے لوگ بھی زد میں آتے. لیکن جذب نہ ہونے کا جو جذبہ ہے یہ ہمارے اندر ہے. اس لیے میرا خیال ہے کہ یہ ایسی پرابلم ہے کہ ہم نے اپنی سالو کرنی. خواتین و حضرات, ہمارے پاس 5 منٹ ہیں اور جی تو چاہتا ہے کہ ان نظری موضوعات پہ مزید گفتگو ہو, لیکن مختصر سوالات اگر 2-3 ہو جائیں تو بہت اچھا ہے. میم آپ کیجیے پہلے. کہنا چاہ رہی تھی کہ بہت اچھا لگا, بہت اچھی ڈسکشن ہوئی. لیکن ایک بات ہے کہ ہم جسٹس جاوید اقبال کو یاد کرتے ہوئے ہم زیادہ مطلب اور چیزیں ان کے ساتھ ظاہر ہے جو جیسے تھے وہ ہیں, تو میں ان کو یاد کرنا چاہ رہی تھی کہ جاوید اقبال کی ایک پرسنل اینڈ پروفیشنل لیول ہے. ایک پرسنل لیول تو یہ ہے کہ ناصر آپا کی شادی پہ جاوید منزل میں میں موجود تھی, کیونکہ بھی چھوٹی بہن میری کلاس میں بس برمٹوزس میں, تو وہ ایک پرسنل لیول ہے ناصر آپا کا. لیکن جسٹس جاوید اقبال کو میں ایز ایجوکیشنل چیز شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ جب میں وائس چانسلر تھی لاہور یونیورسٹی کی 4 سال 150th سیلیبریشنس تھی گورنمنٹ کالج لاہور کی راوی روڈ پہ, اس میں چیف منسٹر صاحب کو آ نہیں سکے, میں اور جاوید آگے بیٹھے ہوئے تھے. تو سڈنلی ایک وہ جو ان کے تھے مین ہوسٹ تھے وہ بھاگے بھاگے آئے اسٹیج سے اور انہوں نے جسٹس صاحب کو کہا جاوید صاحب کو میرے ساتھ ہی کیونکہ بیٹھے ہوئے صوفے پہ, تو انہوں نے کہا کہ آپ کی روڈ اسپیکر کی زیادہ ہیں کیونکہ ہمارے پاس بری آ سکے. Javed got up and without any hesitation, this 2013 or 14 ki yaad hai aa raha kaun si aap log government wale ki yaad hoga chahe 2014 ki baat hai ya 2013 ki baat hai, wo ekdam uthe aur stage pe chale gaye aur mashallah kis tezi se aur kitni durusti se gaye ki wo aise laga ki sir young boy unka wo student jo hai na wo chal gaya stage pe and he spoke for 1 hour extempore. اور انہوں نے میسج دیا کہ ویژن آف ہائر ایجوکیشن کیا ہے, اور میں آپ کو یقین مانے اٹ واز ورتھ لسننگ ٹو ایوری منٹ آف اٹ, کیونکہ انہوں نے زیادہ بتایا جو کہ ہم لوگ نہیں کرتے کہ ہائر ایجوکیشن کے تو مین آبجیکٹیو اور مین جیسے کہ ایم جو ہوتا ہے یونیورسٹی کا وہ یہ ہونا چاہیے ہائر ایجوکیشن میں کہ اسٹوڈنٹس شوڈ بی پروڈیوسڈ, گریجویٹس شوڈ بی پروڈیوسڈ. تھینک یو میم, مجھے اشارے ہو رہے ہیں کہ ٹائم ختم. خواتین حضرات, تھینک یو ویری مچ فار بینگ پیشنٹ, اور ہم نے کوشش کی کہ کچھ مختصر وقت میں کام کی باتیں کر لیں, اور خالد صاحب نے اور جسٹس صاحبہ نے بہت اہم گفتگو کی. میں ان دونوں کا ممنون ہوں, بہت بہت شکریہ. تھینک یو.